और जरा देखो पांची की तरफ कौन खड़ा था, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेदार होने का इंतजार कौन कर रहा है, कौन इंतजार कर रहा है? वो जो नूरियों का बादशाह है, वो जो नूरियों का बादशाह है, वो मोहम्मद अरबी की पांची की तरफ खड़ा है और सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेदारी का मुंतजिर है कि ऊपर से सदाए रब आती है। इंतजार किस बात का है? कब्बिल गदब है ए नूरियों के बादशाह, ए जिब्रील अमीन, ए आदम की बारगाह में जाने वाले, ए नू इब्राहिम की बारगाह में जाने वाले, आज तुझे बे अदब का सलीका मनाते हैं। मेरे नबी की बारगाह में पहुंचा है, मेरे नबी के हरीमे नाज में तू खड़ा है। आज उस पर खड़ा ना हो पहले खड़ा हुआ करता था, आज झुक जा मेरे नबी के कदमों का बोल। नबी के कदमों को चूम ले, मुझे बताओ जो चूमता है वो अफसल होता है, चूमा जाता है वो अफसल हुआ करता है। आपका वो है कि नूरियों का बादशाह उसके कदमों के कदमों के बोसे ले रहा है। किस बहस में पड़े हैं कि हुजूर उठे या बशर थे? और दोस्तों ने मोहतरम आप देखिए तो सही, हम आता है जिसे सिदरतुल मुंतहा कहा जाता है। ये सिदरा अरबी जुबान में बेरी के दरख्त को कहते हैं, लेकिन इसकी हकीकत क्या है अल्लाह जाने, अल्लाह का रसूल जाने कि वहां बेरी का दरख्त था, क्या था क्या नहीं था, लेकिन दर्जा इख्तिताम बताया है, दर्जा इख्तिताम बताया है। और वो मकाम है जहां पर ले जाने वाला, जो ले जाने के लिए आया था, जो बारगाह में हाजिर हुआ था, जो खुदा का पैगाम लेके आया था, अपनी तमाम तर उलू के मरतबत के बावजूद हाथ जोड़कर बारगाह मुस्तफी में खड़ा नजर आता है और अर्ज करता है, अगर यक्षर हुए बर्तर पर, अगर यक्षर हुए बर्तर पर हम फरोगे तजल्ला, अगर यहां से बाल बराबर भी आगे बढ़ता हूं, बाल बराबर भी आगे बढ़ता हूं, तो मेरे पर जलकर हो जाएंगे। मैं एक दूसरी तालिबान की तवज्जो मबजूल कर सिस्टम चल जुमले आपके आगे करना चाहता हूं। मेराज के वाके से एक बात बड़ी होकर सामने आती है कि कायनात अपनी हरकत के लिए, अपनी हरकत के लिए वजूद मुस्तफा की मोहताज है। कायनात अपनी हरकत के लिए वजूद मुस्तफा की मोहताज है। ये जो इकबाल ने कहा वैसे नहीं कहा, नब्ज़ हस्ती, नब्ज़ हस्ती तपिशा माजी नाम से है कि ये जो इस कायनात में हरारत नजर आती है और हरकत नजर आती है वो इसी वजूद की मरहूम मिन्नत है। मेराज का वाक्य बात पर शाहिद है। मेरे मुस्तफा यहां से आपकी आका, मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, मुझे बताओ इंसानी जिंदगी के लिए ऑक्सीजन जरूरी है या नहीं है? ऑक्सीजन के बगैर इंसान जी सकता है? नहीं जी सकता है। लेकिन मुझे बताओ जहां मुस्तफा का ऑक्सीजन थी, नहीं थी? मालूम हुआ ऑक्सीजन का की मोहताज है, मुस्तफा ऑक्सीजन के मोहताज है। इंसान को खड़ा होने के लिए कोई शय चाहिए ना जिस पर खड़ा हो, जिस पर पांव रखे, जमाए बगैर इंसान। ये जो अकबर था ना बादशाह अकबर, ये कुछ उल्टे दिमाग का आदमी था। आप एक मुजद्दिदी शेख के साथ ताल्लुक रखते हैं, मुजद्दिद अल-किसी मतुल्लाह अलैह ने अकबरी फितरे को देखो खून से हो गया। मुझे एक रुबाई याद आ रही है जिसमें नारू चंगड़ी डाल दो, वो कहते हैं
روح توحید کے زیور مجدد الفسانی ہے، روح توحید زیور مجدد الفسانی ہے، نبی جو دل پر مجدد الفسانی ہے، نبی جو دل پیغمبر مجدد الفسانی ہے، جمال ذات صدیقی کی، جلال ذات فاروق کی، کفے عثمان جنہ حیدر مجدد الفسانی، اکھیڑا بے خبن سے زمانے مٹائے جس نے کفر و شک مجدد الفسانی، یہ سب کی بات کہہ رہے ہیں نازا صاحب، میں سر خوش و نازا ہوں ایسے میں سر خوش و نازا ہوں اے نازن کہ میرے آقا و سر مجدد الفسانی ہے، یہ جو اکبر تھا نا یہ بیس علماء تھے، یہ ایک ٹانگ پر کھڑا ہو جاتا اور کہتا تم میرا آج کی بات کرتے ہو، رسول اللہ کے آسمانوں پہ جانے کرتے ہو، مجھے بتاؤ اگر میں دوسری ٹانگ اٹھا لوں تو میں کھڑا ہو سکتا ہوں، اگر میں دوسری ٹانگ اٹھا لوں تو میں کھڑا ہو سکتا ہوں، وہاں بیٹھے ہوئے تھے ابو الفضل اور سیدی کہتے نہیں جناب آپ گر جائیں گے، جب میں گر جاؤں گا تو رسول نے دونوں قدم اٹھے پر چلے گئے، کیسے جائیں گے، زمین حضور کی محتاج ہے، زمین حضور کی محتاج ہے، حضور زمین کے محتاج نہیں ہے، حضور محتاج نہیں ہے، یہ ماجرا کائنات میں پہلے کسی نے نہیں دیکھا تھا، سب پیغمبر بڑے عظمت کے قائل ہیں، اللہ رب العالمین نے انہیں بڑے رفیع مقام سے سرفراز فرمایا ہے، یہ جو رفعت شان ہے نا جو اوپر اٹھنے والی بات ہے، یہ تخت سلیمانی بات ہے، تخت سلیمانی ہوا میں پھرتا نظر آتا ہے، چلتا پھرتا نظر آتا ہے، ہوا کے جوش پر اڑتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن آسمان کے نیچے نیچے، آسمان کے نیچے نیچے، اور اپنے بخت پہ جاوری کرو میرے بھائیو کہ جس پیغمبر کے آپ غلام ہیں آسمان نیچے ہے اور وہ اوپر جانا، اللہ نے فرمایا کہیں جو یہ نہ کہہ دے کہ آسمان پہ قدم رکھ لیے ہوں گے، آسمان پہ قدم فرمایا محبوب پہلے کو بھی چھوٹے ان پر آتا، تو ان کا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ دوسرے کا محتاج ہے، فرمایا ساتھ کو نیچے چھوڑ اوپر آ رہا، اور کہیں لوگوں کو یہ اس مان سے خبر میں نہ پڑ جائے کہ میرا مصطفیٰ عرش کا محتاج تھا، قدم تو جما لیے تھے نا، کہا دیں نہیں اتنی ملنی اتنی، میرے محبوب اس کو بھی پیچھے چھوڑ دیں تو اس سے بھی آگے آ جا، اس سے بھی آگے آ جا، کائنات کی ہر شے ماں سے اللہ اللہ کے سوا اپنے وجود کے لیے وجود مصطفیٰ کی محتاج ہے، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وجود کے لیے اللہ کے سوا کسی اور چیز کے محتاج ہے، سبحان الذی اسرا بعبده، پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی، اب دیکھیے اللہ خدا کا اور مصطفیٰ کا تعلق جب محبت اپنی تمام چیزوں کو طے کر لیتی ہے نا، تو محب ہر چیز اپنے ذمہ ہے، کہ کسی تان دراز کی انگلی میرے محبوب کی طرف نہ ہو، یہ نہیں فرمایا کہ میرے محبوب نے سیر کی، اس لیے کہ ابو لہب بیٹھا ہے کوئی چال اور پھر بعد میں سید احمد خان لے آنا ہے اور بہت سارے اس کے چیلے چانٹے آئیں گے، وہ کہیں گے کہ آپ مانتی ہی نہیں ہے، کیسے محمد الرسول اللہ کہے، کہا میری محمد کی بات میں نہیں کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو اپنی بات کرتا ہوں، سبحان الذی پاک ہے، اگر میری خدائی پر تمہیں یقین ہے، یہ تو مان رہے ہو کہ ہم اس خدا کو پوچھتے ہیں جس نے انسان کو وہ قدرت وہ حق وہ طاقت عطا کی ہے کہ بنو لوہے کو ہوا میں دوڑاتا ہوا نظر آتا ہے، وہ لوہے کو سینے آپ تیراتا ہوا نظر آتا ہے، ارے یہ تو مان رہے ہو
کہ جس انسان کو اللہ نے عقل دی ہے وہ اپنی عقل کی بنیاد پر یہ سارے کارنامے سر انجام دے رہا ہے تو اس اللہ پہ یقین نہیں ہے؟ میرے مصطفیٰ پہ اعتراض نہ کرو، اعتراض کرنا تو مجھ پہ کرو، معراج پہ۔ میں ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں، میں اسلام آباد کے